فخذه وبنى في تفرده وجل في سلطانه وعظم في اركانه مزيدا لم يزل مهمودا لا يزال داعي المسموكات داعي المدعوات جبار الارضين والسماوات قدوه القدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على أفضل الأدب وصاحب الأبد روحه نسخة الأهلية في الله وجسمه سورة معاون الملك والملكوت داود الكبرياء وحمام الجبروت النبي الأمي المكي المدني العربي المرني البتهي اللبتهي التهامي العبد المؤيد الرسول المصدق المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبو القاسم بيته السجلين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما على الإنسية الحوراء الدرة النوراء الله العالم الأقلية سورة النفس الكلية بسعة حقيقة المحمدية قرة عين الرسول الزهراء البتول صلوات الله وسلامه عليها وعلى أبيها وفعلها وبنيها أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم مسلسل میری ساتویں مصروفیت ہے اور ظاہر ہے کہ اس کے بعد مجھے بہت دنوں تک خاموش رہنا پڑے گا میری صحت اس عمر کی اجازت نہیں دیتی کہ تقریروں کا سلسلہ جاری رہے میں آپ حضرات کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے آج روز ولادت سیدہ اس جشن میں یہاں شرکت کی اور ان کے پوتے کی بارگاہ میں نظر عقیدت کے لیے جمع ہوئے وہ عابدہ ہے یہ زین العابدین اور اس طرح سے جو ارتباط اس بارگاہ کے جشن کو ہے وہ آپ پر واضح ہے میں بہت مختصر بھی ایک فکر پیش کروں گا اور گفتگو طویل نہیں ہوگی ایک بات آغاز میں اور وہ یہ کہ حضرت نصیر ممروہلی مدظل لہو نے اپنا مصدق پڑھا اور یہ مصدق گویا مختلف رنگوں میں جس کو ملٹی کلر کہتے ہیں جایا بھی ہو گیا اور یہ سیدی دواخانے کی طرف سے میرے دوست حکیم محمد علی سیدی نے
اس کو اپنا پیشکش بنا کر آج یہ طے کیا کہ آپ میں سے ایک ایک بزرگ تک اس کو پہنچایا جائے. خاتمہ جشن پر اپنا اپنا حصہ لے کر جائیں اور پڑھیں, بچوں کو پڑھائیں اور کوشش اس عمر کی کریں کہ اس کو میری فکر کے ساتھ آپ اپنے بچوں کو سمجھا سکیں. مصدر سے آپ نے کہا ہے کہ فکر میری ہے, اور وہ فکر کا آغاز یہ ہے کہ اگر سیدہ کے علاوہ یہی الفاظ کسی اور کے لیے کہے جاتے تو وہ مدح نہیں ہوتی ہے. جو تصور ہی نہیں کرنا چاہیے کہ کہاں ہلو ہوا, کہاں مبالغہ ہوا, کہاں حد سے بڑھ گیا. پہلے حدوں کو تو لائیے. یہ ہمارے مشہور وزیر الفنی کی خواہش پر ابن ابی الحدید نے جو سات قصیدے امیر المومنین کے لیے کہے تھے اس میں سے ایک قصیدے کا ایک مصرع یہ ہے ہوگا تین رنگ میں کافی جاؤ. میں دیکھ رہا ہوں کہ اگر تیری تعریف کرتے کرتے یہی جملے تیرے غیر ذریعے استعمال کروں تو اب اس کی تعریف نہیں ہوگی, اس کی حجو ہوگی. حجو ہوگی اس لیے کہ بلبل کو شجاع کہنا سخی کو سخی کہنا نادار کو غنی کہنا جاہل کو صاحب علم کہنا نہ جاننے والے کو جاننے والا کہنا تداہل آن واحد کے لیے ان عام اکرام پانے کے لیے تو مناسب ہے. مگر خود جس کی تعریف ہو رہی ہے کہ اپنے دل میں شرمندہ ہو رہا کے نام آئے
वज्र का जिक्र हुआ, वीन का जिक्र हुआ, वलादियात का जिक्र हुआ, हल हता का जिक्र हुआ, आए तबीर का जिक्र हुआ, आए मुताहिदा का जिक्र हुआ, और फिर इंसान का जिक्र हुआ। ये उस जलाल रब्बानी का नजराना बतलाइए, इन घराने के अलावा कोई और भी घराना है? इस शहजादी के अलावा कोई और भी शहजादी है तो जिसके लिए ये पूरे मुसद्दस में से एक मिसरा भी उसके लिए कहा जा सके? एक मिसरा भी कहा जा सके? तलाश मसाइल की गुप्तगू नहीं है, मिल्लत मुत्तहिद है। मिल्लत मुत्तहिद है और मिल्लत को इसका यकीन है, यकीन है कि हमारे पास बड़े बड़े जादू बयान शायर मौजूद है, हमारे पास हम बड़े बड़े सुखन बरसा कहने वाले हैं, लेकिन लेकिन मुतकद्दमीन से लेकर इकबाल तक मैंने उम्महातुल मोमिनीन में से किसी बीवी के शान में किसी शायर को कसीदा कहते हुए नहीं देखा। मेरी मंजिल फिक्र यहां तक आई, मैंने नहीं देखा, खुदूस हमें अखबार अखबार को पांडे जरा से लेकर जावेद नामे तक पहुंच जाइए, दर्शन दर्शन मैंने पढ़ने की कोशिश की, मगर जब गुप्तगू आई तो वसूल किया, मजरा तस्लीम राह हासिल वसूल, मादरा राह उद्वे शामिल वसूल, ये अखबार कह सकते थे। और जाहिर है कि जहां वो अपनी कौम को पैगाम सुनाते हैं वहां यही कहते हैं कि फजूले पासो पिनहारो सो अधिहासो, अरे फजूल बन के पर्दे में चली जाओ, फजूले पासो पिनहारो सो अधिहासो, सदर आवाज सब दिले चली, आवाज में कई शब्बीर के लक्ष्य कदम पर सजदा करने वाला है। जनाब इकबाल अपनी कौम की आंखों के नाम जो पैगाम दे रहे हैं उसमें यह दे रहे हैं कि पुतूल के लक्ष्य कदम पर चलो, क्यों क्यों? इसलिए कि इकबाल ने इनके अलावा किसी और के घराने को इस तरह फूलते फलते नहीं देखा, यह हतीजा दीदी ही है। यह हतीजा दीदी ही है कि जिनके लिए मसीहत में यह तय किया कि ये साहेब औलाद होंगी, और फिर उसके बाद मुमकिन था कि अपनी मर्तबा की कहते और अपनी उम्मत को यह हुक्म देते कि मैंने एक ऐसी बीवी से शादी की है कि जो मेरी कोको है, मेरे घर की है, मेरे खानदान की है, जिसके माल ने इस्लाम की मदद की, और इसके बाद अब मुझे जरूरत नहीं है। जाहिर है कि 53 बरस से जायद की उम्र भी हो चुकी है, अब क्या करूं?
مگر یہ بتلانے کے لیے کہ قدرت کیا چاہتی ہے، کہ مجھے اجازت ملی ہے کہ جو گھرانہ اپنے طرف و کمال پر نازا ہو وہ اپنے گھر سے لڑکی لائے اور میں عبد کروں، میں وہی محمد ہوں، مجھ میں تبدیلی نہیں آئے، مگر اپنی اپنی قسمتوں کو آزما کے دیکھو کہ ستارے کس کی گود میں آتے ہیں۔ آج آپ سب یہاں جمع ہیں جشن ولادت ہے، صدیقہ ہے، طاہرہ ہے، بادشاہوں کی زندگی میں ان کی حکومت کے دوران میں بڑی دھوم سے بڑی دھوم سے ان کی ولادت کی تاریخ میں جشن ہوتا ہے، مگر جیسے ہی تخت سے ہٹے اور تاج سر سے اترا وہ جشن ختم ہوئے، آنے والے نے اپنا جشن منایا، آنے والے نے اپنا جشن منایا، مگر یہ کیسا جاویدانی تاج اس سر پر ہے، جہاں خوشی ہے کہ محدود نہیں ہے اور خوشی کے اظہار کے طریقے محدود نہیں ہے، زبان ظاہر ہے کہ چند حروف سے تحقیق کی ترتیب کا نتیجہ ہے، مگر کبھی کبھی یہی ترتیب ایسے الفاظ سے سار کو آگے بڑھاتی ہے کہ دل سے اختیار پھنس جاتا ہے کہ یہ جملے، یہ الفاظ، یہ باتیں کسی کے لیے لیوا ہیں کہ جہاں جہاں فضیلت بارگاہ میں پہنچ کر تیسرے کو یہ احساس نہ دے کہ آپ کو بڑھایا گیا، بلکہ فضیلت کو ناز ہو کہ مجھ کو تیری بارگاہ میں پہنچایا گیا۔ مقدس کا نام رکھا تسبیح ہے فاطمہ، فاطمہ کو تسبیح پر ناز ہے یا تسبیح کو فاطمہ پر ناز ہے؟ آپ نے دیکھا یہی وہ منزل ہے کہ جہاں الفاظ ان کی بارگاہ میں پہنچتے وائس کرتے آل محمد کی تعریف امیر المومنین نے یقین ہم آئے سو یعین، آل محمد وہ ہے کہ جن کی چوکھٹ سے پہنچ کر علم ورد کرتا ہے، موت الجہل ان کے آستانے پر پہنچ کر جہل کو موت واقع ہو جاتا ہے، تو وہاں جہاں علم ورد کرے، جہاں معرفت ناز کرے، جہاں فضائل اپنی عزت محفوظ کرے، ان بارگاہ میں ظاہر ہے کہ ہم جو بھی کریں، جو بھی کریں، جس طرح سے بھی کریں، خدا گواہ ہے کہ حق ادا نہیں ہو سکا، حق ادا نہیں ہو سکا۔ خود حضرت نسیم دل میں سمجھیں گے کہ اگر آئندہ سال یہ موقع ملے تو ممکن ہے پھر کوشش کریں وہ حق کو ادا کرنے کی، کیونکہ 1400 برس سے یہ حق ادا
نہیں ہوا. میں کچھ کام کی باتیں کروں گا مختصر, مگر یاد رکھیں کوئی حصہ نہیں. وہ یہ ہے کہ میں کہہ رہا تھا کہ تاریخ کے دوران اگر کوئی شخص ایک ایسی صفت کسی سے منسوب کر دے جس کا وہ اپنے آپ کو اہل نہ پائے تو وہ اس کی اپنی شرمندگی کا باعث ہو. دل میں حجاب آئے, دینے کو کچھ دے دے سلا, مگر دل میں یہ سوچے کہ کتنا جھوٹا ہے. یعنی آپ تعریف کریں اور وہ آپ کا جھوٹا سمجھے. اور یہاں عالم دے کے تعریف کرنے والا تعریف سے تعریف کرتے جائے اور نادم ہوتا جائے کہ حق ادا نہیں ہوا. پہنچ کر اب گفتگو چھڑ گئی. اب ایسا کرے کہ تھوڑی دیر آپ باوجود انجمن کے اپنے آپ کو خلوت میں محسوس کریں, باوجود ضرورت سے آپ یہ سمجھیں کہ آپ تنہا ہیں. بکری کہیے اور ہر ساحد کہیے کسی کے سوار دیں اور اس کے بعد یہ سوچیں, یہ سوچیں کہ اگر اس گھرانے کے لیے مبالغہ کیا جائے تو وہ کیا ہوگا. اب آپ کو مبالغہ کیا جائے تو کیا ہوگا. مجھے مبالغہ کی حدیں چاہیے کہ بھائی یہاں تک پہنچ گئے مبالغہ ہو گیا. مبالغہ ہو گیا اس لیے کہ ان کا خالق لامحدود ہے, اپنے بندے کو اپنی عطا سے جتنا دیا اتنا دیا کہ میرے لیے وہ بندے لامحدود ہو گئے. اور ہمارے سامنے کی
مراکز و مدارس قائم کر کے بیان کرنا پڑے گا. تو اس سلسلے کا آغاز یہ ہے کہ اب کہنے والوں نے یہ کہنا شروع کیا کہ ممبر پر جا کر کوئی حد معین نہیں ہے. وہ جس کے دل میں آ جاتا ہے کہہ جاتا ہے, وہ فضائی ہو کہ مسائل, تو کوئی جاننے والا اگر یہ جملہ کہے تو کثیر بشرطے کے سمجھے اب مبالغہ کیا اور فروش کر لے دیا اور حساب کو سنا دے دیا اور سید الصادقین کی بارگاہ میں دیا. اور مبالغہ یہ تھا کہ نورت ما حال حق الا فی تشہدہ, کہ یہ وہ ہے کہ جس نے کبھی یہاں سے چڑھائی نہیں. اب یہ حد ہے امام کی موجودگی میں, ما حال حق الا فی تشہدہ لولت تشہدہ کانت لہ نار, اگر تشہد نہ ہوتا تو وہ یاد ہی یاد ہو جاتا, اگر تشہد نہ ہوتا تو وہ یاد ہی نہ لے جاتا. امام جو بھری جا نہیں تھا تو یہ کہتے کہ فیضا کیا کہہ رہا ہے کہ تشہد کے علاوہ میں لا نہیں دیتا. ارے لائدہ ہے اللہ ہے نا, میں لا نہ کہوں, میں نے بہت سو کے لیے لا کہا. میری کمزوری کے باوجود, میری اکیری کے باوجود کسی کی مدد نہیں تو مجھ سے بڑا کا مطالبہ کرتا, اس لیے کہ میں جان رہا تھا کہ میں زبان حال سے لا کہہ رہا ہوں. بارہ ہزار جو ہم کام آئے, زندان سے نکل کے آئے گھر سے آپ نے پھر اس کا بلایا, بلا قید کی مشقت ہے, مگر اب حکومت کی طرف سے کچھ نہیں ملے گا, اس لیے اب یہ 40,000 درہم لے کر گا. اس میں مولا کیا کروں, اتنی تصویر رقم لے کے کیا کروں, سب پر تک یہ سلا نہیں ہے, یہ سلا نہیں ہے, یہ سلا نہیں ہے. اگر ہمارا حالات اور کھلا ہوتا تو اور پرنتک کو دیا کتنا دیا جتنا دیا کہ پرنتک کی تاریخ دیکھے کا 40 برس پرنتا زندہ رہا ہے. یعنی امام سید الصادقین کی وفات کے بعد 10 برس آؤ, یہ جب کبھی کسی نے پرنتک سے پورا پرنتک تمہارا حال کیا ہے تو مولا نے اتنا دیا, مولا نے اتنا دیا. تو اب یہ کیوں کہا جا رہا ہے بتاؤ, اس لیے کہا جا رہا ہے کہ اب زد آ رہی ہے فضائی, اب دنیا زد لگانا چاہتی ہے مسائل پر. یعنی میں اپنی سفائی سے یہ جو حقائق ہیں ان کو بیان کیا جائے, مگر میں اس امر کا قائل نہیں. اب توجہ سے سن رہے, میں اس امر کا قائل نہیں کہ کسی سیاسی کشمکش میں مبتلا ہو کر کوئی عالم اگر اپنے وقت کے حاکم کو ظالم جانے اور ایران کی سرزمین میں جو اس کو برا نہ کہہ سکے اور ایک مرتبہ حسین ابن علی کو سامنے لائے اور یہ کہے کہ حسین ابن علی نے حاکم ظالم کے سامنے قیام کیا تھا, اس لیے ہر خوبی کا فریضہ یہ ہے کہ حاکم ظالم کے سامنے قیام کرے. اور جب ان سے یہ کہا گیا کہ ان کو شہادت کا علم تھا
ان کو صحیح جائزاد تھی. رسول نے کہہ دیا تھا کہ تم شہید ہوں گے تو اس نے انکار کر دیا. چاہے ساری روایتیں غلط, یہ ساری روایتیں غلط ہیں. ان کا علم نہیں تھا ختم مسلم کی اطلاع پکائے تھے اور یہ سمجھا کہ مدد ملے گی, مدد نہیں ملی, ختم کر دیا گئے. کتاب موجود ہے, کتاب آ چکی ہے, ایک عالم کی تقریر کے ساتھ موجود ہے. مجھے صرف اتنا کہنا ہے کہ اگر اس کو آپ واضح طور پر نہ سمجھ سکے تو اس سے بڑی پیچیدگی ہے, بڑی پیچیدگی ہے. اور ظاہر ہے کہ سب کے موقع پر میں مضبوط رہنا چاہتا ہوں اپنے عنوان سے, اس لیے اب کن باتوں کو بتلا کر دیکھیے جملہ صرف دیتے ہیں آپ کی فکر منتظر نہ ہو. یعنی ایک مقام ہے کہ جہاں یہ داد ایڈم بادشاہ کو برا کریں گے, بادشاہ کا گولی بات تو اب جو گولی سے گھبرائے اس نے دیکھا ایک حسین ہی ہے, ان کے واسطے سے قوم کو کہو کہ دیکھو حسین نے حاکم الظالم کے مقابلے قیام کیا تھا, تم بھی کھڑے ہو جاؤ. اب وہ بادشاہ کا تو نام نہیں لیتا ہے, اب وہ تذکرہ حسین کا کر رہا ہے تو دنیا کو میں تو یہ مذہبی کتاب ہے, مذہبی کتاب ہے, مگر ہم نے سنا سکتا اور دھوکا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ کہہ کے کہ علم نہ تھا شہادت کا, گئے شہید ہو گئے, پہلے سے شہادت بڑا کام ہے, مگر شہادت نے اسلام کو کمزور کر دیا. اور اقوال دو چار سید مرتضا یہ شیخ مفید سے نقل کر دیے کہ امام کو علم نہیں تھا. کیا بات ہے وہ یہ کہ حسین ابن علی شروع دین کا نہیں ہے, اصول دین سے شروع دین میں تقلید ممکن ہے, اصول دین میں تقلید نہیں ہے. کسی مستعد کا قول قابل قبول نہیں ہے. اگر نفس سے معصوم کے خلاف کوئی گفتگو کرے, اگر نفس سے معصوم کے خلاف کوئی گفتگو کرے کہ نہیں مستعد کا قول قابل قبول نہیں ہے. اور مستحد بنا کیسے, اس کے بعد آیا کیسے, کربلا بہت چٹھی میں ختم نہیں ہوئی, کربلا کے بعد پھر کربلا, کربلا کے بعد پھر کربلا, ایک کربلا کے بعد دوسری کربلا, سید الصادقین اس کربلا میں, امام محمد باقر اس کربلا میں, امام جعفر صادق اس کربلا میں, یہ کربلائیں بڑھتی گئیں. وہ وقت آیا جب کہ امام کسی کا یہ نہیں سکتے تھے, تو جب میں ناجلہ بن کیا تو اس وقت کہا وہ اما من جانا من کو احائنا سائنا لنفسہ حافظا لدینہ مخالفا لہوا مطیعا لامر مولا وللہوا من یقلدوہ. ہمارے فقہا میں سے جو اپنے نفس کی مخالفت کرے اور اپنے مولا کا مطیع ہو, عوام کے لیے اب اجازت ہے کہ تقریر کرو. یہ کب, یہ کب, جب تک کربلا اپنے کمال پر جا کر رکے تو اتحاد کی اجازت ملے, تو کربلا ہی کا انکار کر دے میں ان کے اتحاد پر کمال پاؤں. جو کربلا ہی کو نہ مانے تو کل شراب کب کرتے ہوئے شہر کیسے کیسے یہ پاس کی شہر کیسے کیسے بہت سی باتیں ہیں جو ظاہر ہے کہ نقصہ پاس میں آئے گی. پاس میں کلا مجھے تو مجھے کہ شہادت سے علم کے پاس شہادت مرتبے کی بزرگی نہیں آئی, شہادت کے علم کے بعد کہتے آنا جب مرتبے کا اطلاع نہیں ہے. بدلاؤ کیا خیال ہے ابراہیم کو, کیا یہ علم نہیں تھا کہ میرا ساتھ جو آئے سادہ ہے
شاہ ابراہیم نہیں جانتے تھے کہ اب میں بیٹے سے کہوں گا تو بیٹا انکار نہیں کرے گا. کیا باپ اور بیٹے دونوں کو یہ علم نہیں تھا کہ اب بیٹے کو باپ گناہ کرنے کے لیے لے جا رہا ہے؟ کیا بیٹا نہیں جان رہا تھا کہ مجھے لٹایا جا چکا؟ کیا باپ کو علم نہیں تھا کہ اب چھری چلا رہا ہوں؟ یہ مقام نبوت کا عظما ہے، مقام ابراہیم. ابراہیم کو علم شہادت ہے، علم بدا نہیں. بڑا ہی مطلب یہ علم ہے کہ بچہ شہید ہو، بچہ قتل کیا جائے، ان کو یہ نہیں معلوم کہ تم بائے وہ تو علم ابراہیم ہے. شہادت کی منزل باپ اور بیٹے پر روشن ہے. کیا اس روشن منزل میں ابراہیم کو اسماعیل کے مرتبے نے اس کمی پیدا کی؟ ارے جان کر آگے بڑھنا شجاعت ہے. پڑھنا سجاد، نہ جان کر جان دے دینا. انسان کی نیت ہے وہ عام فطرت انسانی، جہاں معلوم ادھر کس موقع پر کہاں آ جائے، یہ عام فطرت. مگر وقت کو اپنے قابو میں رکھنے والا، اپنے وقت کو خود سنتا، اپنے وقت کا خود انتخاب کرتا ہے اور اس کے بعد آگے بڑھتا ہے، تو اب ایسی منزل پر سوار، مطلب ایسی منزل پر سوائے گھرانے کے کوئی اور گھرانہ نہیں ہے، کوئی اور گھرانہ نہیں ہے کہ جو یہ کہے ہم کو علم ہے. اس بات سے کہہ رہا ہوں کہ اب تاریخ ایسے گھرانے کی کوئی حد نہیں رکھتی، اس کی کوئی حد نہیں ہے، محدود نہیں ہے. اس لیے کہ یہ کام ہے کہ یہ علم ہے، یہ علم ہے. ابھی کی گفتگو تھی، آئیے خدمت باسعادت حضرت سیدہ ہے. سیدہ کے علم کا کیا حال ہے؟ جانتی ہے یا نہیں جانتی؟ نصوص کیا ہے؟ نصوص کیا ہے؟ معصوم کی نقص ہے. اور جب خوشی ہوئی تو باپ گھر میں روتا ہوا ہے، بیٹی نے روتا ہوا دیکھ کے باپ سے پوچھا، میں نے گھر میں خوشی ہے آپ روتے ہیں؟ گہرا گہرا بچہ شہید ہو، نفس شہید ہے. اب میں اس کے حوالے دیتا ہوں، اس کو مستدر کے صحیح ہے میں دیکھیے، اس کو تہذیب التہذیب میں دیکھیے، یہ ہماری کتابیں نہیں ہیں. اس کو آپ مختلف علماء عامہ کی کتابوں میں دیکھیے. بیٹی سے یہ کہا، ام سلمہ سے یہ کہا، انوار سے یہ کہا، یہ نصوص ہے کہ یہ میرا بچہ شہید ہو. زہرا کوئی نہیں، زہرا کوئی نہیں. سب یہ زیارت آئی ہے جناب سیدہ کی،
السلام عليك يا ممتحنة. امتحنت الله الذي خلقك من قبل أن يخلقك فولدك بممتحنك قابلة. سلام و تجھ پر آئے امتحان دینے والی کہ تیرے پیدا کرنے والے نے تیری قیمت سے پہلے تیرا امتحان لیا اور تجھ کو صابر پایا. تجھ کو صابر پایا جو اپنی شرکت سے پہلے امتحان دے, جو اپنی شرکت سے پہلے امتحان دے اور صابر رہے اور طے کر لے. صابر کے معنی عہد کی, عہد کیا کہ مالک یہی تیری مرضی ہے, یہی تیری مرضی ہے تو کیا مجال ہے کہ میرا یا میرے بچوں کا قدم پیچھے ہٹے. یعنی فقط اپنی طرف سے نہیں, اپنی نسلوں کی طرف سے ذمہ داری کو قبول کیا, نسلوں کی طرف سے ذمہ داری کو قبول کیا. رسول زکیہ زاکیہ رضیہ راضیہ مرضیہ طاہرہ, وہ شہزادی کہ جہاں عہدہ نہیں رسالت عہدہ ہے, امامت عہدہ ہے, جہاں عہدہ نہیں مگر مقام قرب وہ ہے کہ رسول کو انتظار ہے محشر میں زہرا کا. جب محشر ہے زہرا, جب آپ کی منزل پہ زہرا, جب آپ کی منزل پہ وہی آئے جس کو علم ہو, جس کو علم ہو, علم نہ ہو تو جب آپ کیا. اس لیے کہ جماعت شہادت کے ساتھ ہے, شہادت علم کے ساتھ ہے. لاؤ جب لے کل لبینہ ید ہونا منظور دفاعت اللہ من شہد ابلا وہم یعلمون. سورہ زخرف, شفاعت کا کوئی مالک نہیں ہوتا مگر یہ جو شہید حق ہو, اور اس کو علم ہو, اس کو علم ہو, بغیر علم نہیں اس کو علم ہو. یعنی اس کو علم کے پاس یہ اختیار ہو کہ یہ ہے شہادت کا, بڑھتے ہو آگے بن جاؤ, ہٹتے ہو پیچھے ہٹ جاؤ, روکا نہیں ہے, روکا نہیں ہے, بچا لے جائیں گے, تم کو عمر قدر دے جائیں گے, مگر اس علم کے بعد آگے بڑھنا کہ نہیں شہادت منظور ہے. یہاں قدر آ کے روز سلام کریں گے, یہاں ملائکہ سلام کریں گے. یہ سب نصوص ہیں, یہ سب نصوص ہیں, یہ زیارتوں کے جملے ہیں. ہمارے پاس کی زیارت ہے, بڑی اہم زیارت ہے, بڑی اہم زیارت ہے, خصوصاً سیدہ کی زیارت. گھر جائیے, مفاتی اس کو کھولیے, جناب سیدہ کی زیارت نکالیے اور پڑھنے کی کوشش کیجیے, سمجھنے کی کوشش کیجیے, پتا چلے گا کہ ان کے فضائل کیا ہیں. فضائل تمام تر علم پر منحصر. واقعات کو آپ کے سامنے رکھیے, آہستہ آہستہ مسائل پر گفتگو ہوئی. مرکز آل محمد, مرکز آل محمد زہرا. علم آپ یاد رکھیں, مرکز آل محمد زہرا. باپ کی بیٹی, امام کی بیٹی, ائمہ کی ماں, سلسلہ کوثر کو قائم کرنے والی, سادات کی جدہ مجدہ. جانے مرکز بنی ہوئی ہے, مرکز بنی ہوئی ہے تو رد و قبول تو اس سے ہاتھ لے.
بیٹی سے پوچھے زہرا منظور ہے، شوہر پوچھے تو اسی سے پوچھے دیدی منظور ہے، بیٹے پوچھے تو اسی سے پوچھے اماں منظور ہے، وہ امامت اور رسالت کی بحث نہیں ہے. علماء نے کہا اللہ میں مجلسی مفصل بحث کرتے ہیں، لکھتے ہیں کہ ایسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ کوئی محفل ہو یا رسول ہو یا علی ہو، اور کہاں علی کے پاس 11 امام بیٹھے ہوں اور ایک مرتبہ سنا دی آواز دے زہرائی، تو اللہ میں مجلسی نے کہا 11 امام تو یہ کہہ کے کھڑے ہوں گے جب مائی گھرانے کا گھرانہ ان کا ہے اسلام جب تک باقی ہے، اور جہاں جہاں اسلام ہے، اور جو اپنے آپ کو سید کہے کیا اس کو فخر نہیں ہے اس بات کو، کیا اس کو اس بات کو فخر نہیں ہے کیا اس کی جگہ مجدان ہے، اپنے فضائل میں اس کو شامل کر کے صدقے کو اس میں حرام کرا دیا، تو اس کو شرف نہیں ہے اس بات کا کہ دادی ناصر یہ ہے کہ اولاد پہ صدقہ حرام ہے، کہ ہاتھوں کی نجاست ہمارے پاس نہ آئے، ہاتھوں کی نجاست نہ آئے، ہاں نذرانہ ہو تو لاؤ ان کی صورت میں، نذرانہ ہو تو لاؤ کہ ہاتھوں کی نجاست قبول کرو، جب صدا کو ناز نہیں ہے، فخر نہیں ہے، افتخار کا مقام نہیں ہے، اور یہی وہ منزل، یہی وہ منزل کہ دنیا قیامت تک کسی آفت کے اثرات میں جلتی رہے، جلتی رہے، کہ ایک دیسی کا، ایک دیسی کا خاندان کیوں پھیلا، کیوں پھیلا کہ ساری دنیا میں اب انہیں کا نام ہے، انہیں کا نام، انہیں کا نام ہے، اور اللہ کی مصلحت بھی ہے تھی کہ رسول کی بیٹیوں کو اولاد نہ ہو، مصلحت بھی ہے تھی. میں شاید حق ادا نہ کر سکوں، احمدی فرقے کے مشہور مفسر ہیں محمد علی، انہوں نے قرآن کی تفسیر کی ہے انگریزی میں، انگریزی میں انہوں نے ایک نوٹ لکھا ہے، ایک نوٹ لکھا ہے آئے تفسیر کے سلسلے میں ازواج رسول کا، اور یہ نوٹ سننے کے قابل ہے، آپ دے سکتے ہیں کتاب موجود ہے. وہ تحریر فرماتے ہیں کہ اللہ نے آمدن اور بیٹیوں کو اولاد نہیں دی، رسول کی اور بیٹیوں کو اللہ نے آمدن اولاد دی، اس لیے کہ اللہ سے یہ تھا کہ ایک بیٹی کی اولاد کی ناجائز طرفداری سے اسلام میں جب اتنے فرقے ہو جائیں گے، یہ سب سے ناجائز بیٹی ہے، ایک بیٹی کی اولاد کی ناجائز طرفداری سے جب اسلام میں اتنے فرقے ہو جائیں گے، تو اگر ساری بیٹیوں کو اولاد ہو جائے تو کیا ہوگا، بیٹا غبار کہاں نکالا جا کے، کہاں نکالا جا کے، مگر اللہ کا شکر ہے کہ اس مفسر نے ہم کو طرفدار کو مانا، ہم کو طرفدار کو مانا، جائز اور ناجائز کا فیصلہ تو محشر میں ہوگا، ہم کو طرفدار کو مانا، قیامت تک ہم طرفدار رہیں گے. یہی قصیدے ہوں گے، یہی مسجدیں ہوں گے، یہی مجلسیں ہوں گی، یہی ذکر ہوگا، انہیں کا نام لیا جائے گا اور پھر اسی شان کا لیا جائے گا، انہیں شان کا لیا جائے گا،
کہ اگر تم عارضی طور پر طرفداری بھی پیدا کرنا چاہو طرفداری پیدا کرنا چاہو اور تمہارے مجمع میں اگر کسی کی بیوی کا نام لیا جائے تو تم جو ہم کو آنکھیں پھاڑ کے دیکھو گے مگر ہمارے مجمع میں مہلا کا نام آیا اور سر جھکا اللہم صلی علی مبارک جشن کا خدا بندہ واسطہ اس با برکت ذات گرامی کا ان طرفداروں کو ہمیشہ یہ توفیق عطا کر کہ یہ صحرا کا دامن نہ کر یہ مر جائے مگر اپنی راہ نہ بدلے اور دنیا یہی کہتی ہے اور دنیا یہی اعلان کرتی ہے کہ دیکھو یہ ماتمدار ہے یہ نوحہ خان ہے دیکھو یہ ثنا خان ہے دیکھو یہ قبیلہ خان ہے بات یہ ہے کہ کوئی ممثل سے باتیں آپ ہوتا کوئی ممثل سے باتیں آپ ہوتا تو اس کے لیے بھی قصیدے ہوئے ہم یقیناً بے لطفی نہیں کریں گے ان کے لیے کہ جنہیں ہم صفات کو پائیں مگر ممثل صفات حق تو بس ایک ہی گھرانہ بن گیا اس لیے ان کی تعریف کی ان کی توصیف کی اور زندگی بھر توصیف کرتے رہیں گے پروردگار ہمارے بچوں کو ہماری نسلوں کو ہماری زندگیوں کو ہمارے گھر والوں کو اس توفیق پتا کہ ان کے نام بچے ہیں ان کے نام پر مر جائیں جب تک زندہ رہیں ان کے بن کر رہیں اور جب تیری بارگاہ میں آئے تو ان کے بن کر آئے اور اس طرح سے ان کے بن کر آئے حشر کے میدان میں دیکھ کے ایک ایک کو یہ بیوی پہچان لے ادھر آ ادھر آ کہ میرے بیٹے کا رونے والا تھا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین